تو پکچر ہے کب سے یہ پولیا بنی ہوئی ہے کیوں اس حالت میں پڑی ہے یہ کام چالو نہیں ہے کم سے کم 15-20 دن آگے بعد تو لوگوں کو پریشانی ہو رہی ہے اس سے تو لوگ اس بائک پولیا سے آ جا رہے ہیں تو لوگوں کو دقت ہے اس میں کوئی بچہ گر گیا نہیں ہے اس کے لیے آپ دیکھ لو آپ کے سامنے